السلام علیکم، میں ہوں روشن طارق، دبئی اور یو اے ای سے لیٹسٹ اپ ڈیٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں۔ وہ لوگ جن کے پاس پرمننٹ ریزیڈنس ورک ہے ان کے لیے بہت ہی اچھی خبر ہے۔ جی ہاں، پرمننٹ جو آپ کے پاس ریزیڈنٹ ہے ان کے لیے بہت اچھی خبر یہ ہے کہ اب جی ڈی آر ایف اور آئی سی اے والوں کو بتا دیا گیا ہے کہ 31 مارچ تک آپ کے ویزا میں توسیع کر دی ہے۔ اگر آپ کا اے پی آئی ایکٹیو ہے اور آن لائن بھی آپ کا ویزا ایکٹیو شو ہو رہا ہے تو اب آپ دوبارہ یو اے ای اور دبئی جا سکتے ہیں، کیونکہ اس کی ڈیٹ بڑھا کر 31 مارچ کر دی گئی ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔